السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي كتب الآثار ونصف الآجال والقلوب عنده مفضية والسر عنده علانية، الحلال ما أحل والحرام ما حرم، الدين ما شرع والأمر ما قضى، الخلق خلقه والعبد عبده، وهو الله الرؤوف الرحيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا، أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. میرے محترم بھائی اور دوستو، اس زمانے میں ہمارا علم غلط ہو گیا ہے. جب کسی قوم کا عمل غلط ہو تو اس کے واپس آنے کی امید ہوتی ہے، اور جب علم غلط ہو جائے تو واپس لانا بڑا مشکل ہوتا ہے، بہت جان توڑ محنت کرنا پڑتی ہے. ہم نے دنیا کو اس طرح ڈیل کیا ہے جیسے یہ ہمیشہ رہنے کی جگہ ہے. اللہ نے اسے مٹ جانے کے لیے بنایا، ٹوٹ جانے کے لیے بنایا. یہ دھوکے کا گھر ہے، یہ مچھر کا پر ہے، یہ مکڑی کا جالا ہے. لیکن ہماری ڈیلنگ دنیا کے ساتھ ایسے ہے جیسے ہمیشہ یہیں رہنا ہے. تتخذون مصانع لعلكم تخلدون، تم ایسے ایسے منصوبے بناتے ہو جیسے تم نے ہمیشہ یہی رہنا ہے، اور موت کسی اور کے لیے ہے، جنازے کا اٹھنا کسی اور کے لیے ہے، قبر میں چلے جانا کسی اور کے لیے ہے، مٹی میں مل کر مٹی ہو جانا شاید کسی اور کے لیے ہے. میں اس کے لیے نہیں بنا، نہیں نہیں، مجھے بھی موت نے اٹھانا ہے، میرے بھی موت نے پنجے گاڑنے ہیں، میری میت بھی اٹھنی ہے، مجھے بھی قبر میں ڈالا جانا ہے، میں نے بھی مٹی میں مل کر مٹی ہونا ہے. یہ علم اوجھل ہو گیا اور دنیا کو ایسے سمجھا جیسے یہ ہمیشہ رہنے والی جگہ ہے. پھر دوسری غلطی یہ کھائی کہ مال کو اپنی ساری محنت کا موضوع بنایا کہ پیسہ بنانا ہی ہمارا کام ہے، پیسہ آئے گا تو ہمارا کام چلے گا، پیسہ آئے گا تو عزت ملے گی، پیسہ آئے گا تو کام بنیں گے، پیسہ آئے گا تو لوگ ہمیں سلام کریں گے، ہمارے بچوں کے رشتے ہم سے پوچھیں گے، پیسہ نہیں ہوگا تو ہمیں پوچھنے والا کوئی نہیں. لہذا مال بناؤ. مال بنانے میں جب یہ ذہن بنا کہ پیسے سے سب کچھ ہوتا ہے اور پیسہ ہی سب کچھ ہے، تو پھر حلال حرام کی تمیز اٹھ گئی، پھر جائز ناجائز کی تمیز اٹھ گئی، پھر سچ اور جھوٹ کی تمیز اٹھ گئی. پھر صرف پیسہ موضوع بنا، وہ شراب بیچنے سے زیادہ ہے تو شراب بیچو،
وہ سور بیچنے سے زیادہ ہے تو سور بیچو، وہ کپڑا بیچنے سے زیادہ ہے تو کپڑا بیچو، وہ لوہا بیچنے سے زیادہ ہے تو لوہا بیچو، وہ لکڑی بیچنے سے زیادہ ہے تو لکڑی بیچو، جیسے مرضی کرو مال بناؤ۔ یہ علم ہمارا شیطان نے غلط کر دیا کہ مال بناؤ، مال سے تمہیں عزت ملے گی، مال سے تمہارے کام بنیں گے، مال سے تمہارا مرتبہ بلند ہوگا، تمہاری بڑی گاڑیاں ہوں گی، بڑے گھر ہوں گے، تو تمہارا معاشرے میں اچھا مقام ہوگا۔ یہ ٹوٹل ہمارا علم غلط ہو گیا۔ اس کے مقابلے میں اللہ یہ علم دیتا ہے کہ کام بنانے والا اللہ ہے، کام بگاڑنے والا اللہ ہے، عزت دینے والا اللہ ہے، ذلیل کرنے والا اللہ ہے، زندگی دینے والا اللہ ہے، موت دینے والا اللہ ہے، کسی کو اٹھانے والا تو اللہ ہے اور گرانے والا ہے تو اللہ ہے، کسی کو شہرت دے دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو گمنام کر دے تو وہ اللہ ہے، کسی کی محبت ڈال دے تو وہ اللہ ہے، کسی کی نفرت ڈال دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو بلند کر دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو پست کر دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو طاقتور بنا دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو کمزور بنا دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو صحت دے دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو بیمار بنا دے تو وہ اللہ ہے، کسی پہ موت کو طاری کر دے تو وہ اللہ ہے، کسی کو زندگی دے دے چاہے وہ سسک سسک کے جی رہا ہو تو وہ اللہ ہے، مٹی میں ڈال دے تو وہ اللہ ہے، قبر میں ڈال دے تو وہ اللہ ہے، مٹی میں ملا کر مٹی بنا دے تو وہ اللہ ہے۔ اس ساری کائنات کا مالک ایک اکیلا اللہ ہے۔ ذالکم اللہ ربکم الحق، جو حق کی حقیقی ذات ہے، زمین اس کے قبضے میں ہے، آسمان اس کے قبضے میں ہے، ہوائیں اس کے تابع ہیں، پانی اس کے تابع ہے، بارش اس کے تابع ہے، پہاڑ اس کے حکم سے گڑ گئے، زمین اس کے حکم سے بچھ گئی، بارش اس کے حکم سے برس گئی، پانی اس کے حکم سے بہ گیا، سمندر اس کے حکم سے موج زن ہوا، اس کے حکم سے سیپ میں موتی بنا، اس کے حکم سے ہرن کے مشک میں ہرن کے نافے میں مشک بنا، اس کے حکم سے گائے کے تھن میں دودھ پیدا ہوا، اس نے خاص نسکم من بین فرطن ودم لبن خالصا سائغا للشاربین، تمہاری گائے چارہ چرتی ہے اور پانی پیتی ہے۔ یہ دودھ کہاں سے آ جاتا ہے؟ یہ کون لاتا ہے؟ یہ کہاں سے آتا ہے؟ یہ کون لاتا ہے؟ اس نے تو گھاس کھایا، پھر پانی پیا، اندر جا کر یہ کیا بنا؟ ایک طرف گوبر بنا، ایک طرف خون بنا، من بین فرث گوبر بنا، ودمن خون بنا، لبن خالصا، یہ خالص سفید رنگ کا دودھ کون نکال کے تمہیں دے رہا ہے، تمہیں پلا رہا ہے؟ نہ اس میں خون کی ملاوٹ ہے، نہ اس میں گوبر کی ملاوٹ ہے۔ آسمان کھلا ہوا ہے، آسمان پر بادل کہاں سے آ جاتے ہیں؟ الم ترى ان اللہ یسجی صحابا، یہ اللہ ہے جو بادلوں کو کھینچتا ہے اور لاتا ہے، ثم یؤلف بینہ، پھر ان کو آپس میں جوڑتا ہے، ثم یجعلہ رکاما، پھر تہ بتہ بنا کر پہاڑوں کی طرح کھڑا کرتا ہے، پھر اس میں سے اللہ پانی کو اتارتا ہے، انا سببنا الماء صبا، اللہ تعالیٰ سورج کی گرمی سے اس کے پانی کو تپاتا ہے، سمندر کے پانی کو تپاتا ہے، پانی گرم ہو کر بخارات بن کر اٹھتا ہے، سمندر میں موجیں اٹھتی ہیں اور بلبلے بنتے ہیں، بلبلے پھٹتے ہیں، ان کے پھٹنے سے چھوٹے چھوٹے پانی کے ڈراپس وہ ہوا اوپر اٹھا لیتی ہے، یہ ڈراپس چھوٹے چھوٹے ان میں نمک ہوتا ہے، یہ اوپر جا کر سارے اکٹھے ہوتے ہیں، ایک سیکنڈ میں، ایک سیکنڈ میں، ایک سیکنڈ میں 15 ارب ٹن پانی بخارات بن کر اللہ ہوا میں اڑا دیتا ہے، 15 ارب ٹن پانی اللہ بخارات بنا کے ہوا میں ایک سیکنڈ میں، روزانہ پوری زمین کے گرد اللہ تعالیٰ نے بخارات کا ایک حالہ بنایا ہوا ہے، ایک پورے کا پورا اللہ تعالیٰ نے ایک جال بنا ہوا ہے، پوری زمین کو بخارات نے ڈھانپا ہوا ہے، اگر یہ بخارات نہ ہوتے تو سورج کی تپش ہمیں جلا کے تباہ کر دیتی، راک کر دیتی، برباد کر دیتی، یہ میرے اللہ کا نظام ہے۔ پھر وہ پانی کے چھوٹے چھوٹے قطرے ہوا میں اٹھتے ہیں، ہوا کو اوپر لے جاتی ہے، اوپر جا کر یہ نمک کے ڈراپس سے چھوٹے چھوٹے ننے ننے یہ جمع ہو کر ایک ٹھنڈک پیدا کرتے ہیں۔ یہ میں ظاہری نظام بتا رہا ہوں، کرنے والا اللہ ہے، لیکن وہ کیسے کرتا ہے وہ بتا رہا ہوں کہ بارش وہ کیسے لاتا ہے۔ اوپر جا کر یہ 1 ارب ٹن پانی بخارات بن کر اللہ ہوا میں اڑا دیتا ہے، 15 ارب ٹن پانی اللہ بخارات بنا کے ہوا میں ایک سیکنڈ میں، روزانہ
پوری زمین کے گرد اللہ تعالیٰ نے بخارات کا ایک حالہ بنایا ہوا ہے، ایک پورے کا پورا اللہ تعالیٰ نے ایک جال بنا ہوا ہے جو پوری زمین کو بخارات نے ڈھانپا ہوا ہے. اگر یہ بخارات نہ ہوتے تو سورج کی تپش ہمیں جلا کے تباہ کر دیتی، راکھ کر دیتی، برباد کر دیتی. یہ میرے اللہ کا نظام ہے. پھر وہ پانی کے چھوٹے چھوٹے قطرے ہوا میں اٹھتے ہیں، ہوا کو اوپر لے جاتی ہے، اوپر جا کر یہ نمک کے ڈراپس، یہ چھوٹے چھوٹے ننے ننے، یہ جمع ہو کر ایک ٹھنڈک پیدا کرتے ہیں. یہ میں ظاہری نظام بتا رہا ہوں، کرنے والا اللہ ہے، لیکن وہ کیسے کرتا ہے وہ بتا رہا ہوں کہ بارش وہ کیسے لاتا ہے. اوپر جا کر یہ ٹھنڈے ہوتے ہیں، جب یہ ٹھنڈے ہوتے ہیں تو اللہ کے امر کے ساتھ وہاں کے پانی کے بخارات وہ قطرات میں تبدیل ہوتے ہیں. پھر اس کے ساتھ فضا کا رنگ ملتا ہے، وہ مل کر بادل بنتے ہیں. پھر اللہ تعالیٰ بجلیوں کو چمکاتا ہے، بادلوں کو گڑگڑاتا ہے. پھر جب ہوا ان پانی کے قطروں کو اٹھانے سے تھک جاتی ہے، عاجز آ جاتی ہے، ایک حد تک ہوا ان کو روکتی ہے، لیکن جب وہ روکنے سے عاجز آ جاتی ہے تو پھر وہ نیچے گرتے ہیں. یہ کوئی 1200 میٹر کی بلندی سے بارش کا پانی گرتا ہے. 1200 میٹر کی بلندی سے پانی کے گرنے کی رفتار ہونی چاہیے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. گولی کی رفتار 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے. تو 558 کلومیٹر کی رفتار سے اگر یہ بارش برستی، تو گنجے کو تو ایک ہی قطرہ کافی تھا، اس اندر تو برما پہ گیا ہے کہ نہیں. اور یہ تمہارے بڑے بڑے لینٹر اور یہ بڑے بڑے لوہے کے پلر اور یہ بڑی بڑی سڑکیں، یہ بڑی بڑی فیکٹری، اس میں ایسے سوراخ ہوتے جیسے برما سوراخ کرتا ہے، اور ہر شے کو تباہ و برباد کر دیا جاتا. میں قربان جو اللہ پہ، دیکھنے میں فضا میں کچھ بھی نہیں نظر آتا، لیکن اللہ نے فضا میں ہزاروں سپیڈ بریکر لگائے ہیں، ہزاروں سپیڈ بریکر ہیں. تو بارش کا قطرہ ان سے ٹکراتا ہوا جیسے سپیڈ بریکر سے گاڑی کی رفتار کم ہو جاتی ہے، بارش کے قطرے کی رفتار کم ہوتے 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 جب وہ میرے سر پر آ کر پڑتا ہے، زمین پر پڑتا ہے، چھت پہ پڑتا ہے، مسجد پہ پڑتا ہے، صحن میں پڑتا ہے، تو اس کی رفتار صرف 8 کلومیٹر فی گھنٹہ ہوتی ہے. 550 کلومیٹر فی گھنٹہ کو اللہ تعالیٰ ہوا میں ختم کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے. اگر اس سے تیز ہو تمہارے سروں میں سوراخ ہو جائیں. اب قرآن سنو. انا سببنا الماء صبا. میرے بندوں، میں نے پانی کو برسایا بڑے عجیب انداز میں. انا سببنا الماء صبا. میں نے پانی کو برسایا بڑے عجیب انداز میں. ثم شققنا الارض شقا. پھر میں نے زمین کو پھاڑا عجیب انداز میں، کہ پانی نیچے نہیں چلا جاتا، ایک خاص حد تک رہتا ہے، تاکہ وہ، اگر یہ پانی سارا نیچے چلا ہے، زمین تو سپنج ہے، سپنج ہے، وہ پانی کو چوستی ہے، اگر یہ پانی کو چوستے بالکل نیچے لے جائے تو ایک سبز پتہ آپ کو نظر نہ آئے. ایک حد تک پانی کو اللہ تعالیٰ جا کر روک دیتا ہے. ثم اسکناہ فی الارض. پھر اسے میں زمین میں ٹھہرا دیتا ہوں. پھر اللہ تعالیٰ درختوں کی جڑوں کو پھیلاتا ہے، وہ جڑوں کی طرف پانی کو اللہ تعالیٰ پانی کو کھینچتا ہے، اور پانی کے اندر غذا کو جڑوں کی طرف کھینچتا ہے. ہم پانی کو اوپر پہنچانے کے لیے موٹر پمپ لگاتے ہیں جو پاور سے پانی کو اوپر پہنچاتی ہے، چھت کے اوپر پانی کو پہنچاتی ہے، پھر ٹینکی سے پانی نیچے آتا ہے. اطراف پہ اتنے بڑے بڑے درخت ہیں، یہ درختوں میں بغیر پاور پمپ کے پانی اوپر کیسے چڑھ جاتا ہے؟ کہ آخری پتے تک پانی پہنچا ہوا ہے، آخری ٹہنی تک پانی پہنچا ہوا ہے، یہ زمین میں سے آیا اور جڑوں تک آیا، اور جڑوں نے پانی میں سے صرف غذا کو سک کیا اور اپنے مفید چیزوں کو سک کیا، باقیوں کو پیچھے پھینک دیا، پانی کے قطرات کو سک کیا، باقیوں کو پیچھے پھینک دیا. پھر یہ پانی اوپر کون چڑھاتا ہے؟ درخت کے اندر سے پانی، 100 فٹ کی بلندی کا درخت ہے، 200 فٹ کی بلندی کا درخت ہے، اور پانی یہ جا رہا ہے. تم مشققنا الارض شقا. پھر میں نے عجب انداز میں زمین کو پھاڑا. پھر میں نے کیا کیا؟ فانبتنا فیہا حبا وعنبا وقضبا وزیتونا ونخلا حدائق غلبا وفاکیتا وابا متاعا لکم ولانعامکم. پھر میں نے چارہ نکالا، میں نے تمہارے لیے پھل نکالے، میں نے تمہارے لیے سبزیاں نکالی، میں نے تمہارے لیے زیتون کا دودھ نکالا، میں نے تمہارے لیے باغات بنائے، میں نے تمہارے لیے گندم بنائی،
میں نے تمہارے لیے دانے بنائے، میں نے تمہارے لیے غلے بنائے، یہ سب کچھ تمہارے لیے کیا، تمہارے جانوروں کے لیے کیا۔ یہ زمین اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنائی، یہ 24,000 کلومیٹر کا گیند ہے، یہ 60,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے بھاگ رہی ہے، 60,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ بھاگ رہی ہے، بھاگ رہی ہے، بھاگ رہی ہے، اور 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے، یہ اس کا یہ گھوم بھی رہی۔ آپ ایک لٹو پہ بیٹھے ہوئے ہیں جو ایسے ایسے کر رہا ہے اور ایسے ایسے بھاگ رہا ہے، کبھی محسوس ہوا کہ یہ آپ بھی ساتھ بھاگ رہے ہیں؟ جب ٹائر کے اوپر بارش میں جب ٹائر چلتے ہیں تو پانی اس کے اوپر سے اڑتا ہوا کیسے جاتا ہے؟ ہم ایسے ٹائر پر بیٹھے ہیں کہ ہم اس میں اڑتے ہوئے کو ادھر جاتا ہو، ادھر جاتا ہو، ادھر جاتا ہو، ادھر جاتا ہو، نہ یہاں زندگی ہوتی، نہ یہاں زندگی کے آثار ہوتے کہ آپ ایک ایسی گاڑی پر، ایک ایسی دھرتی پر بیٹھے ہیں جس کی رفتار 60,000 کلومیٹر فی گھنٹہ ہے، اور 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ گیند گھومتا ہوا بھاگتا ہوا جا رہا ہے، یہ ایسے جا رہا ہے، ایسے جا رہا ہے، ایسے جا رہا ہے۔ سورج کے گرد 19.5 کروڑ میل کا دائرہ بناتی ہے زمین، 19.5 کروڑ میل کے دائرے میں زمین سورج کے گرد گھومتی ہے، اور یہ بھاگ رہی ہے، یہ بھاگ ہے۔ کبھی آپ کو پتا چلا کہ آپ الٹے ہو گئے، آپ کی گاڑی الٹی ہو گئی، آپ خود الٹے ہو گئے، اور ونڈ سکرین کے بغیر آپ گاڑی نہیں چلا سکتے، اور یہاں 60,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے زمین بھاگ رہی، کبھی آپ کو ہوا لگی، کبھی آپ کو پتا چلا کہ میرے سینے نے وہ ہوا نے چیر دیا، میری آنکھیں پھٹ گئیں، میری کمر ٹوٹ گئی، ہوا کی شدت نے مجھے زمین پہ گرایا، اور پھر اس پر یہ زمین کانپتی ہے، ایسے کانپتی ہے، کیونکہ جب کسی چیز کو پھینکا جائے تو ایسے ایسے کانپتی ہے، تو یہ زمین ایسے ایسے کانپتے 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 یہ رائٹ سائڈ پر 23 ڈگری کا زاویہ بناتی ہے، پھر کانپتے کانپتے یوں واپس آتی ہے اور الٹی طرف 23 ڈگری کا زاویہ بناتی ہے۔ 18 اپریل اور 22 ستمبر کو زمین بالکل سیدھی ہوتی ہے، اس دن پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن ہوتا ہے، 12 گھنٹے کی رات ہوتی ہے۔ 18 اپریل اور 22 ستمبر کو پوری دنیا میں 12 گھنٹے کا دن، 12 گھنٹے کی رات، کہ زمین رائٹ سائڈ سے واپس آتی ہے بالکل سیدھی ہو جاتی، پھر لیفٹ سے واپس آتی ہے بالکل سیدھی ہو جاتی۔ یہ جو ایسے کانپتی اور تھر تھراتی ہے، اس کی وجہ سے اس کے اندر موسم پیدا ہوتے ہیں، یہ گرمی آئی ہوئی اس کے کانپنے کی وجہ سے۔ اگر اللہ اس کو سیدھا کر دے سیدھا، تو ایک طرف اتنی گرمی ہوگی کہ لوگ جل کے ختم ہو جائیں گے، دوسری طرف اتنی سردی ہوگی کہ لوگ ٹھٹھر کے مر کے ختم ہو جائیں گے۔ یہ کون ہے کرنے والا؟ یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے، یہ اللہ ہے۔ اب قرآن سنو، اب قرآن سنو۔ امن جعل الارض، امن خلق السماوات والارض، کس نے زمین آسمان کو بنایا؟ وانزل لكم من السماء ماء، کس نے آسمان سے پانی کو برسایا؟ فانبتنا به حدائق ذات بهجة، کس نے باغات کو لگایا؟ ما كان لكم ان تنبتوا شجرها، تم میں طاقت ہے کہ ایک درخت پیدا کر کے دکھا دو؟ الہم مع اللہ، بتاؤ کوئی ہے اللہ کے سوا، بتاؤ کوئی ہے اللہ کے سوا؟ الہم مع اللہ، کوئی ہے اللہ کے سوا؟ نہیں نہیں نہیں، میرے رب کوئی نہیں۔ پھر اللہ کا گلا سنو، بل تم قوم یعدلون، لیکن تم دیوز بری والے تو مجھے چھوڑ کے کسی اور کے پیچھے بھاگ رہے ہو، تم تو پاؤنڈ بنانے کے چکر میں ہو، ڈالر بنانے کے چکر میں ہو، تم میرے پیچھے تو نہیں ہو، تم تو دنیا کے پیچھے ہو۔ اب اگلی آیت سنو، امن جعل الارض قرارا، کس نے زمین کو رہنے کے قابل بنایا؟ یہ تو 60,000 کلومیٹر سے بھاگ رہی ہے فی گھنٹہ، 1,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے گھوم رہی ہے، تو اس کو رہنے کے قابل کس نے بنایا؟ ام من جعل الارض قرارا، ہے کوئی اللہ کے سوا زمین کو تھما دینے والا؟ ہے کوئی اللہ کے سوا اس میں رہنے کی زندگی کے آثار پیدا کرنے والا؟ ہے وجعل خلالها انہارا، ہے کوئی اللہ کے سوا جس نے اس میں دریاؤں کو بہایا ہو؟ وجعل لها رواسی، ہے کوئی اللہ کے سوا جس نے پہاڑوں کو گاڑا ہو؟ وجعل لها رواسی وجعل بین البحرین حاجزا، اور دو اور کڑے اور میٹھے پانی کو الگ کرنے والا ہے کوئی اللہ کے سوا؟ زمین میں کڑوا پانی بھی چلتا ہے، میٹھا پانی بھی چلتا ہے، اور سمندر کا پانی کڑوا ہے، دریاؤں کا پانی میٹھا ہے، تو میرا اللہ زمین کے اندر کڑوے پانی کو الگ رکھتا ہے، میٹھے پانی کو الگ رکھتا ہے، یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں ان کی رگیں، لیکن اللہ کڑوے اور میٹھے کو ملنے نہیں دیتا۔ اگر اللہ تعالیٰ پردہ ہٹا دے، وجعل بین البحرین حاجزا، اگر بحرین حاجزا،
اور دو کڑے اور میٹھے پانی کو الگ کرنے والا ہے کوئی اللہ کے سوا زمین میں کڑوا پانی بھی چلتا ہے میٹھا پانی بھی چلتا ہے اور سمندر کا پانی کڑوا ہے دریاؤں کا پانی میٹھا ہے تو میرا اللہ زمین کے اندر کڑوے پانی کو الگ رکھتا ہے میٹھے پانی کو الگ رکھتا ہے یہ ساتھ ساتھ چلتے ہیں ان کی رگیں لیکن اللہ کڑوے اور میٹھے کو ملنے نہیں دیتا اگر اللہ تعالیٰ پردہ ہٹا دے وجعل بین البحرین حاجزا اگر اللہ پردہ ہٹا دے تو میرے رب کی عزت کی قسم پوری زمین میں ایک قطرہ میٹھا پانی کوئی نہ پا سکے یہ پردہ کہاں سے دے گا کبھی زمین کو کھودو زمین کی رگوں میں کوئی شیٹ نظر آئی ہو کوئی دیوار نظر آئی ہو کوئی پلاسٹک نظر آیا ہو کوئی پولیتھین نظر آیا ہو یہ کیا ہے یہ اللہ کا امر ہے یہ اللہ کا امر ہے ام من جعل الارض قرارا وجعل خلالها انہارا وجعل لها رواسی وجعل بین البحرین حاجزا کون ہے اللہ کے سوا کون ہے اللہ کے سوا کون ہے اللہ کے سوا زمین کو بچھانے والا اور دیوز بری کی دھرتی کو بنانے والا اور اس پر رہنے کے لیے تمہیں گنجائش دینے والا کہ اتنی تیز رفتار گیند پر تم زندہ بھی ہو قائم بھی ہو تمہارے گھر بھی قائم تمہاری گاڑیاں چلیں تمہاری سڑکیں بنیں تمہاری فیکٹریاں بنیں کون ہے اللہ کے سوا زمین کو رہنے کے قابل بنانے والا اور پہاڑوں کو گاڑنے والا اور دریاؤں کو بہانے والا اور میٹھے اور کڑوے کو جدا کرنے والا اللہم اللہ پھر اللہ سوال کرتا ہے ہے کوئی اللہ کے سوا اللہم اللہ ہے کوئی اللہ کے سوا بولو جواب دو ہے کوئی اللہ کے سوا جب کوئی نہیں ہے تو پھر اللہ گلہ کرتا ہے بل اکثرہم لا یعلمون لیکن تم میں سے اکثر تو اب بھی مجھے نہیں جانتے نہیں جانتے میری نہیں مانتے میرے مان کر بھی میری نہیں مانتے اپنی مرضی پہ چلتے ہیں اپنی خواہشات پہ چلتے ہیں اپنے ارادوں کو پورا کرتے ہیں اور میں تیرا رب ہوں رب تیرا مالک تجھے نطفے سے بنایا وَلَقَدْ خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ میں نے تمہیں مٹی سے نکالا ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ پھر تیرے رب نے تجھے ماں کے پیٹ میں ٹھکانا دیا اور ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً پھر ہم نے اس نطفے کو علقہ بنایا فخلقنا العلقہ مضغہ پھر اسے لوتھڑا بنایا فخلقنا المضغہ عظامہ پھر اس نے ہڈیوں کو کرویا فکسونا العظام لحمہ پھر اس پر گوشت کو چڑھایا ثم انشأناہ خلقا آخر پھر یہ شکل عطا فرمائی فتبارک اللہ احسن الخالقین ہے کوئی تیرے رب جیسا بنانے والا بلا وہو الخلاق العلیم ہے کوئی تیرے رب جیسا بنانے والا زبردست خالق زبردست مالک زبردست بادشاہ زبردست الرحمن الرحیم الملک القدوس السلام المومن المہیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الحسيب المقيم الكبير الجليل الرقيب المجيب البعث الودود الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الواجب الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يه همارا الله یہ ہمارا رب ہے یہ ہمارا مالک ہے اس اللہ کو راضی کرنا زندگی کا مقصود ہے اپنے علم کو ٹھیک کرو میرے بھائیو اپنے علم کو ٹھیک کرو اللہ کو راضی کرنا اللہ کو راضی کرنا اللہ کا راضی ہونا میری زندگی کا منتہا ہے اگر اللہ مجھ سے راضی ہے تو میں کامیاب ہوں اگر اللہ مجھ سے ناراض ہے تو میں ناکام ہوں میری کامیابی کی انتہا یہ نہیں ہے
کہ میرے پاس پیسہ آ جائے، میرے پاس عزت آ جائے، میری شہرت ہو جائے، میرا نام بلند ہو جائے، میرا چرچا ہو جائے، مجھے لوگ سلام کرنے والے بنے. یہ انتہا نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے، نہیں ہے. اللہ تو راضی ہو جائے. لیت قتحلو والایام مریرتم ولیت قطرضا والانام غضاب ولیت الذی بینی وبینک عامر وبینی وبین العالمین خراب فإذا صح منك البد فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. یا اللہ اگر تو راضی ہے تو جگ جہان ناراض ہو جائے، مجھے پرواہ نہیں. تو اگر میرا ہے تو کوئی بھی میرا نہیں تو مجھے پرواہ نہیں. تو اگر میرا ساتھی ہے کوئی میرا ساتھی نہیں تو مجھے پرواہ نہیں. تو مجھے مل گیا، مجھے کچھ نہ ملا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو مجھ سے راضی ہو گیا، سارا جہان ناراض ہو گیا، مجھے کوئی پرواہ نہیں. تو نے مجھے اپنا بنا لیا اور سارے جہان میں مجھے ٹھکرا دیا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تیرے دربار میں مجھے عزت ملی، لوگوں نے مجھے ذلیل کیا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تیرے دربار میں میں مشہور ہوا، لوگوں میں گمنام ہوا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تیرے دربار میں میں کامیاب ہوا، لوگوں کی نظروں میں ناکام ہوا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تیرے دربار میں عزت ملی، لوگوں کے دربار میں ذلت ملی تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. تیرے دربار میں بلندی ملی، لوگوں نے مجھے پست کر دیا تو مجھے کوئی پرواہ نہیں. یا اللہ تو راضی ہو. ارے میرے بھائیو، ارے میرے بھائیو، میری غور سے سنو. اپنے اللہ کو راضی کرو، اپنے اللہ کو راضی کرو، اپنے اللہ کو راضی کرو. اللہ کے راضی ہو جانے میں ہی دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے، اللہ کے ناراض ہونے میں دنیا اور آخرت کی ناکامی ہے. کہ نام اللہ کی یا عبادی یا ابن آدم جعلت لك عينين وجعلت لهم الغطاء. میرے بندے کو میں دو آنکھیں دی، آنکھوں پر پردہ لگایا. فانظر بعينيك ما احللته لك. ان آنکھوں سے دیکھ جو حلال ہے، وہ دیکھ جو حلال ہے. ننگے ناچ نہ دیکھ، ننگی عورتیں نہ دیکھ، ننگی فلمیں نہ دیکھ، وہ دیکھ جو حلال ہے. فإذا عرض لك ما حرمت عليه فأطبق عليهم الغطاء. جب تیرے سامنے کوئی حرام شکل آئے، کوئی ناجائز صورت آئے، کوئی جس کو میں نے دیکھنا منع کر دیا، تو یہ آنکھوں کا پردہ گرا دے، یہ آنکھوں کا پردہ گرا دے، یہ آنکھوں کا پردہ گرا دے. وجعلت لك لسانا وجعلت له بابا. تجھے زبان دی، زبان کے اوپر دروازہ لگایا. فانطق بلسانك ما احللته لك. اس زبان سے بول جو تیرے لیے حلال ہے. جھوٹ نہ بول، غیبت نہ بول، گالی نہ دے، کسی کے دل آزاری کا بول نہ بول، کسی کی بے اکرامی کا بول نہ بول، کسی کو بے عزت کرنے کا بول نہ بول. میٹھا بول بول، غیبت سے بچ، جھوٹ سے بچ، گالی سے بچ، دل آزاری سے بچ، بے اکرامی سے بچ. اس زبان کو میٹھے بول کا عادی بنا. اگر فعین عارض لکا ما حرمتہ علیک، اگر تیری زبان پہ وہ آنے لگے جو حرام ہے، جو ناجائز ہے، تو کیا کر؟ اغلق علیک الباب. دروازہ بند کر لے، دروازہ بند کر لے، دروازہ بند کر لے. حضرت لقمان علیہ السلام کا فرمان ہے، بیٹا میں چپ رہنے پہ کبھی نہیں پچھتایا، میں جب بھی پچھتایا اپنے بول پر پچھتایا. چپ رہنے پہ کبھی پچھتاوا نہیں ہوا، چپ رہنے پہ کبھی شرمندہ نہیں ہوا. میں جب بھی شرمندہ ہوا اپنی زبان کے بول پر شرمندہ ہوا. تو زبان کو تول کے بولو، دیکھو دیکھو کس سے بات کر رہے ہو، کیا بات کر رہے ہو. یہ سب کچھ لکھا جا رہا ہے. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید. ایک بول بھی بول دو تو لکھنے والا اسے لکھتا ہے. ایک نظر اٹھاتے ہو، لکھنے والا لکھتا ہے. کان کہیں لگاتے ہو، لکھنے والا لکھتا ہے. ہاتھ کہیں بڑھاتے ہو، لکھنے والا لکھتا ہے. پاؤں کہیں اٹھاتے ہو، لکھنے والا لکھتا ہے. ارے وہ اللہ ہے اللہ. لا تاخذہ سنا، جو اونگتا نہیں. ولا نوم، جو سوتا نہیں. ما مسنا من لغوب، جو تھکتا نہیں. ولا یعود حفظهما، جسے گھبراہٹ نہیں، جسے تھکن نہیں. لم یتق صاحبا، جس کی بیوی کوئی نہیں. ولا ولدا، جس کا بچہ کوئی نہیں. جو صورت سے پاک ہے، جو شکل سے پاک ہے، جو رنگ سے پاک ہے، سامان سے پاک ہے، مکان سے پاک ہے، وزیر سے پاک ہے، مشیر سے پاک ہے، جہالت سے پاک ہے، ظلم سے پاک ہے، جہل سے پاک ہے، بخل سے پاک ہے، بخل سے پاک ہے. خزانوں کا مالک، شہنشاہوں کا شہنشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ، ہواؤں کا مالک، سمندروں کا مالک، دریاؤں کا مالک، پانیوں کا مالک، آسمانوں کا مالک، جبریل کا خالق، میکائیل کا خالق، اسرائیل کا خالق، اسرافیل کا خالق، محمد مصطفیٰ کا بنانے والا. کیا رب ہوگا جس نے محمد مصطفیٰ بنا دیا؟ وہ رب کیسا رب ہوگا جس نے محمد مصطفیٰ بنا دیا؟
وہ رب کیسا رب ہوگا جس نے حبیب اللہ لکھتا ہے پاؤں کہیں اٹھاتے ہو لکھنے والا لکھتا ہے ارے وہ اللہ ہے اللہ لا تاخذہ سنا جو اونگتا نہیں ولا نوم جو سوتا نہیں ما مسنا من لغوم جو تھکتا نہیں ولا یعود حرف قوما جس سے گھبراہٹ نہیں جس سے تھکن نہیں لم یتقی صاحبہ جس کی بیوی کوئی نہیں ولا ولدا جس کا بچہ کوئی نہیں جو صورت سے پاک ہے جو شکل سے پاک ہے جو رنگ سے پاک ہے سامان سے پاک ہے مکان سے پاک ہے وزیر سے پاک ہے مشیر سے پاک ہے جہالت سے پاک ہے ظلم سے پاک ہے جہل سے پاک ہے بخل سے پاک ہے بخل سے پاک ہے خزانوں کا مالک شہنشاہوں کا شہنشاہ بادشاہوں کا بادشاہ ہواؤں کا مالک سمندروں کا مالک دریاؤں کا مالک پانیوں کا مالک آسمانوں کا مالک جبریل کا خالق میکائیل کا خالق اسرائیل کا خالق اسرافیل کا خالق محمد مصطفیٰ کا بنانے والا کیا رب ہوگا جس نے محمد مصطفیٰ بنا دیا وہ رب کیسا رب ہوگا جس نے محمد مصطفیٰ بنا دیا وہ رب کیسا رب ہوگا جس نے حبیب اللہ بنا دیا جس نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بنایا وہ رب کیسا رب ہوگا اپنے رب کی مانو اپنے رب کی مانو اپنے رب کی مانو اپنے رب کی مانو مانتے ہوئے جان جائے عزت جائے آبرو جائے مانتے ہوئے حکومت ملے بادشاہی ملے یہ اضافی چیزیں ہیں مجھے یہ دیکھنا یا اللہ تو کیا چاہتا ہے یا اللہ تو کیا چاہتا ہے فرعون کی باندھی تھی کلمہ پڑھ لیا مسلمان ہو گئی عورت کمزور ہوتی ہے نوکرانی ہو اور کمزور ہوتی ہے وہ فرعون کی بیٹی کو کنگھی کر رہی تھی اس کے ہاتھ سے کنگھی گر گئی تو اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا کیسا من کفر باللہ اللہ کا منکر ہلاک ہو جائے ایمان چھپتا نہیں ہے ایمان جیسے پیسہ نہیں چھپتا ممکن ہے بخیل آدمی پیسہ چھپا لے بخیل آدمی پیسہ چھپا لے ایمان نہیں چھپتا آپ نے خوشبو لگائی ہو چھپے گی آپ نے خوشبو لگائی ہو چھپے گی لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے محمد رسول اللہ کو کیسے چھپاؤ گے یہ داڑھی یہ پگڑی یہ محمد رسول اللہ کی نشانی ہے یہ مولوی کی نشانی نہیں ہے یہ محمد رسول اللہ کی نشانی ہے اسے کیسے چھپاؤ گے لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے محمد رسول اللہ چھپا نہیں سکتے لا الہ الا اللہ دکھانا پڑتا ہے محمد رسول اللہ بن دیکھے نظر آتا ہے بغیر دکھائے نظر آتا ہے جیسے جڑ نظر نہیں آتی درخت نظر آتا ہے لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے محمد رسول اللہ باہر کی چیز ہے جتنا لا الہ الا اللہ اندر جائے گا اتنا محمد رسول اللہ باہر آئے گا جتنا لا الہ الا اللہ اندر اترے گا اتنا محمد رسول اللہ باہر نکلے گا جتنا لا الہ الا اللہ کو اندر لے جاؤ گے اتنا محمد رسول اللہ کو چمکتا ہوا باہر پاؤ گے اس نے کہا تھا ایسا من کفر باللہ اللہ کا منکر ہلاک ہو تو فرعون کی بیٹی نے کہا اولک رب غیر ربی کیا میرے باپ کے علاوہ تیرا کوئی رب ہے تو باندی نے کڑپ کر کہا ہاں ربی رب موسیٰ و ہارون میرا رب وہ ہے جب موسیٰ اور ہارون کا رب ہے تو فرعون کی بیٹی نے باپ کو شکایت لگائی کہ اس نے تو موسیٰ کے رب کا کلمہ پڑھ لیا فرعون حیران پریشان ہو گیا اس نے فوراً دربار لگایا اور اس باندی کو بلایا اور اس نے کہا تو کیا کہہ رہی ہے نے کہا میں کہہ رہی ہوں کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان لائی ربنا رب السماوات والارض ایک اکیلا رب اللہ لا الہ الا ہو کیسا اللہ لا الہ کوئی الہ نہیں الا ہو سوائے ایک اللہ کے لا الہ کوئی معبود نہیں الا ہو ایک اللہ کے لا الہ کوئی رحمان نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی مالک نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی عزت دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی ذلیل کرنے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی رزق دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی زندگی دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی موت دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی زندگی دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی نیند لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی بارش برسانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی دریاؤں کو چلانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی سمندروں کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ
کوئی محبت دینے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی نفرت لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی امن لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی جنگ لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی مہنگائی لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی سستا چیزوں کو کرنے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی رات کے اندھیروں کو لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی دن کا اجالا لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی سورج کو چمکانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی چاند کو لانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی برطانیہ کو ٹھنڈا بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی پاکستان ہندوستان کو گرم کرنے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی شہروں کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی پہاڑوں کو گاڑنے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی جنگلوں کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی چوپائے بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی انسان بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی فرشتوں کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی پتنگے پرواؤں کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی عقاب کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی گرمی کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے لا الہ کوئی سردی کو بنانے والا نہیں الا ہو سوائے اللہ کے اللہ لا الہ الا ہو ایک اکیلا اللہ اس کے سوا شریک نہیں معبود نہیں رزاق نہیں فتاح نہیں علیم نہیں قابض نہیں باسط نہیں خاطر نہیں غالب سبح للہ ما فی السماوات والارض وهو العزیز الحکیم کل کائنات تیرے رب کی تسبیح پڑتی ہے وہ عزتوں والا وہ حکمتوں والا لہو ملک السماوات والارض وہ زمین آسمان کا بادشاہ یحیی و یمیت زندگی موت کا مالک وهو علی کل شیء قدیر ہر چیز پر قادر وہ الاول وہ پہلا والآخر وہ آخری والظاہر وہ بلند والباطن وہ مخفی وهو بكل شيء عليم وهر چیز کا علم رکھنے والا اللہ لا الہ الا هو کیسا اللہ کوئی اس کے سوا ہے نہیں کیسا اللہ الحی زندہ کیسا اللہ القیوم قائم کیسا اللہ لا تأخذه سنة اونگتا نہیں کیسا اللہ ولا نوم سوتا نہیں کیسا اللہ لہو ما فی السماوات و ما فی الارض زمین آسمان کا بادشاہ کیسا اللہ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ ہے کوئی اس کے آگے دھم مارنے والا سوائے اس کی اجازت کے کیسا اللہ یعلم ما بین ایدیہم و ما خلفہم علم کامل ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء جو تجھے علم ملا تیرے اللہ نے دیا تیرے اللہ نے دیا وسیع کرسیہ السماوات والارض اس کی کرسی نے زمین آسمان کو گھیرے میں دیا ہوا ہے کیسا اللہ ہے جس کی کرسی اتنی بڑی ہے وہ خود کتنا بڑا ہے ذالکم اللہ ربکم الحق یہ ہے وہ اللہ جسے ہم بھلا بیٹھے ہاں ہاں بھائیو اللہ کو یاد کرو اللہ کو اپنا بناؤ اللہ کے واسطے اللہ کو اپنا بناؤ فرعون کی بانی نے کہا میں اللہ کا ایمان لے آئی ہوں اس کی دو بیٹیاں تھیں ایک چھوٹی دودھ پی تھی ایک بڑی اس نے ایک دم کڑا میں تیل ڈلوایا نیچے آگ جلوائی وہ تیل ایسے ابلنے لگا کھولنے لگا اس نے دونوں بیٹیاں بلوا لی کہنے لگا یا تو مجھے رب مان تو تیری بیٹیاں تجھے مبارک تیری جان تجھے مبارک تیرا گھر میں سونے چاندی سے بھر دوں گا اور اگر تو موسیٰ کے رب کو رب مانتی ہے تو پہلے تیری بیٹیوں کو جلاؤں گا تاکہ تجھے تکلیف ہو پھر اس کے بعد تجھے جلاؤں گا تاکہ تو جل کے راک ہو جائے اور تجھے پتا چلے کہ میرے سوا رب کوئی نہیں ہائے ہائے ادھر کلمہ دل میں اتر گیا تھا اس کے دل میں پونڈ نہیں تھے دانت نہیں تھے اس کے دل میں دنیا نکل گئی تھی اس نے کہا فرعون یہ تو میری دو ہیں اگر اور بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر دیتا میری سو بھی ہوتی تو میں اللہ پہ قربان کر دیتا فرعون کو غصہ آیا ان کا بڑی کو اٹھا کر ڈال دو تیل میں تو انہوں نے اس کو کھینچا اس نے کہا اما ذرا تصور کرو میرے بھائی ہو جس ماں کے سامنے اس کے لال کو کھینچا جا رہا ہو اور اس کا ایک بول اس کی زندگی بچا سکتا ہو وہ بول دیتی کفر کا کلمہ جان بچا لیتی اور گھر میں جا کے توبہ کر لیتی تو گنجائش تھی
گنجائش تھی، وہاں کہہ دیتی تو میرا رب ہے اور گھر میں جا کے توبہ کر لیتی تو اللہ معاف کر دیتا. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. قرآن میں اللہ نے اجازت دی، پر جب میرے بھائیو ایک وقت ایسا آتا ہے اس کے دل میں دنیا نکل گئی تھی، اس نے کہا فرعون یہ تو میری دو ہیں، اگر اور بھی ہوتی تو اللہ پہ قربان کر دیتا، میری سو بھی ہوتی تو میں اللہ پہ قربان کر دیتا. فرعون کو غصہ آیا، ان کا بڑی کو اٹھا کر ڈال دو تیل میں، تو انہوں نے اس کو کھینچا. اس نے کہا اما ذرا تصور کرو میرے بھائی ہو، جس ماں کے سامنے اس کے لال کو کھینچا جا رہا ہو اور اس کا ایک بول اس کی زندگی بچا سکتا ہو، وہ بول دیتی کفر کا کلمہ، جان بچا دیتی اور گھر میں جا کے توبہ کر لیتی تو گنجائش تھی. وہاں کہہ دیتی تو میرا رب ہے اور گھر میں جا کے توبہ کر لیتی تو اللہ معاف کر دیتا. الا من اکرہ وقلبہ مطمئن بالایمان. قرآن میں اللہ نے اجازت دی، پر جب میرے بھائیو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ قربان ہو جانا اچھا لگتا ہے جان بچانے سے، مٹ جانا اچھا لگتا ہے باقی رہنے سے. اس نے کہا مٹا دے. میں نے کہا اماں، میں نے کہا بیٹی صبر کر، اللہ پر قربان ہونا ہے. ان کو کھینچا اور اس کو ٹانگوں سے پکڑا اور ایسے جیسے مچھلی کو تیل میں ڈالتے ہیں فرائی کرنے کے لیے، ایسے اس کو ڈال دیا. اس کی چیخ بھی نہ نکلی، آہ بھی نہ نکلی، پر وہ جل کے کباب ہو گئی. ماں کا کلیجہ غم سے پھٹ گیا لیکن آنکھ میں ایک قطرہ آنسو نہیں آیا. وہ صبر کا پہاڑ ہے. اللہ تو راضی ہے نا، بس میری بیٹی قربان ہو گئی، تو راضی ہے نا. ہائے ہائے، لا الہ الا اللہ ہے چوئی گویم مسلمانم بلرزم کہ دانم مشکلات لا الہ، یقین اس لیے قلیلات اشنشینی، یقین اللہ مستی خود گزینی. سن اے تہذیب حاضر کے گرفتار، غلامی سے ہے بدتر بے یقینی. بے یقینی بھی کوئی زندگی ہے، ایمان سے خالی ہونا بھی کوئی زندگی ہے. اللہ تعالیٰ نے آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور ماں نے بیٹی کی روح کو نکلتے دیکھا اور بیٹی کہہ رہی اماں صبر کرو، ابھی جنت میں اکٹھے ہو جائیں گے. انہوں نے معصوم بچی کو پکڑا، جو دودھ پیتی سے تو خبر بھی نہیں میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اس کو جو ڈالا تو اس کی تو آہ بھی نہ نکلی. اس نے تو اماں بھی نہ پکارا، اسے تو ماں بھی نہ پکارا، اسے تو اس وقت پتا چلا جب تیل کے شعلوں نے اسے اپنے لپیٹ میں لیا اور وہ جل کے کباب ہو گئی. ماں کا کلیجہ چر گیا، پھٹ گیا، لیکن آنکھ سے ایک قطرہ آنسو نہیں نکلا. اس نے پھر اپنی، اللہ تعالیٰ نے ماں کی آنکھوں سے پردہ ہٹایا اور اس نے دیکھا کہ اس کی بچی کی روح نکل رہی ہے اور کہہ رہی اماں صبر کرو، جنت میں اکٹھے ہو جائیں گے. پھر اس نے اس کو پکڑا، جب اس کو پکڑا تو اس نے کہا فرعون میری ایک بات مانو گے؟ کہنے لگا کیا؟ کہ بس اتنا کرنا کہ جب میں بھی جل جاؤں تو میری اور میری بیٹی کی ہڈیوں کو اکٹھے دفن کر دینا، ہمیں ایسے پھینک نہ دینا، ہمیں اکٹھے دفن کر دینا. فرعون نے کہا یہ تیری بات پوری کی جائے گی. کود گئی اللہ کے نام پر، کود گئی ڈالر پاؤنڈ والوں کے غلام، ڈالر پاؤنڈ کے غلاموں کو پیغام دے گئی، پیسے کے غلاموں کو پیغام دے گئی، روٹی کے غلام کو پیغام دے گئی، کپڑے کے غلام کو پیغام دے گئی، دنیا کے غلام کو پیغام دے گئی، یہاں کے لذتوں کے غلاموں کو پیغام دے گئی کہ یوں اللہ پہ مرا جاتا ہے اور یوں زندگی گزاری جاتی ہے اور یہ بھی زندگی کا ایک رخ ہے. پیسے سے مرنا، پیسے پہ جینا، مال پہ مرنا، مال پہ جینا، بڑھاپا بھی پیسہ، جوانی بھی پیسہ، بچپن بھی پیسہ، موت بھی پیسہ. ہائے ہائے، یہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے؟ ہم تو اس جینے پہ ہاتھوں مر چلے. یہ کیا زندگی ہے، یہ کیا زندگی ہے؟ اللہ کی قسم، میرے رب ذوالجلال کی قسم، یہ کوئی زندگی نہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں، یہ کوئی اسلوب نہیں، یہ کوئی طرز نہیں، یہ کوئی ساز و سامان نہیں ہے. یہ دھوکے کا گھر، یہ مچھر کا پر، یہ مکڑی کا جالا. ہرس و حوث کو چھوڑ میاں، بت دیس بدیس تیرے مارا، قذاف اجل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا. کیا بدیا بھینسا بیل شدر، کیا بھونی بندہ سر بھارا، کیا گیہوں چاول موٹ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا. سب ٹھاٹ بڑا رہ جائے گا جب راز چلے گا بنجارا. جب میت اٹھے گی، جب موت آئے گی، پھر دیکھنا دنیا کی حقیقت کیا ہے. مرنے والے سے پوچھو دنیا کی حقیقت کیا ہے. وہ کود گئی اور پیغام دے گئی پیوز بنی والوں کو اور سارے دنیا کے انسانوں کو کہ اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی انتہا بنا لو. اللہ راضی ہے تو سارے کام بن گئے، اللہ ناراض ہے تو کچھ بھی نہیں ملا، کچھ بھی نہیں ملا. کیا کمایا، کیا کمایا؟ موت سے ضرب کھا کر ہر شے زیرو ہو گئی. لاکھ کو زیرو سے ضرب دو زیرو، کروڑ کو زیرو سے ضرب دو زیرو،
ارب خرب کو زیرو سے ضرب کو زیرو ایسے میرے بھائیو جو کچھ کماؤ گے جو کچھ بناؤ گے جو کچھ پہنو گے جو کچھ بچاؤ گے جو کچھ یہاں بناؤ گے یہ جب موت سے ضرب کھائے گا تو زیرو ہو جائے گا بادشاہ ضرب موت زیرو فقیر ضرب موت زیرو وزیر ضرب موت زیرو صنعتکار ضرب موت زیرو سٹور والا ضرب موت زیرو اور ویئر ہاؤس ضرب موت زیرو اور تجارت ضرب موت زیرو اور زراعت ضرب موت زیرو شہرت ضرب موت زیرو بلندی ضرب موت زیرو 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 مٹی ہے مٹی ہے مٹی ہے راوی کے کنارے ایک ٹوٹا سا مکان ہے دن کو بھی جہاں شب کی سیاہی کا سما ہے کہتے ہیں یہ آرام گہے نور جہاں ہے ہندوستان پہ راج کرنے والی مٹی میں مٹی ہو کر دریائے راوی کے کنارے پڑی ہے کوئی پرسان حال نہیں ہے یہاں کی بلندیاں پسی میں تبدیل ہو جاتی ہیں یہاں کی عزت ذلت میں بدل جاتی ہے شہرت گمنامی میں بدل جاتی ہے کسی کو یاد نہیں رہتا کہ کون تھا اور کیا تھا اور کہاں تھا میرے بھائیو اللہ کو راضی کرو وہ کود گئی اس کی ہڈیوں کو فرعون کے نے حکم دیا کہ اکٹھے دبا دو دبا دیا گیا 2000 سال کے بعد میرے نبی کا زمانہ آتا ہے موسیٰ علیہ السلام اور ہمارے نبی میں 2000 سال کا فاصلہ ہے اللہ کے نبی معراج پر اٹھتے ہیں جب بیت المقدس سے آپ اٹھتے ہیں تو آپ کو جنت کی خوشبو آتی ہے تو آپ نے جبریل سے پوچھا جبریل کہ جنت کی خوشبو کہاں سے آ رہی فلسطین سے مصر قریب ہو جاتا ہے بالکل قریب ہو جاتا ہے تو آپ نے فرمایا کہ جبریل یہ جنت کی خوشبو آ رہی یہ کہاں سے آ رہی ہے تو جبریل نے عرض کیا یا رسول اللہ فرعون کی ایک باندھی تھی باندھی وہ اپنی بیٹیوں کے ساتھ جل گئی تھی اس کی ہڈیوں کو جہاں دفن کیا گیا ہے یہ خوشبو وہاں سے آ رہی ہے یہ قیامت تک آتی رہے گی اللہ کے نام پہ مرنے والے یوں زندہ ہو جاتے ہیں کہ آج 3500 سال کے بعد میں اس باندھی کا قصہ ڈیوزبری کے مرکز میں ہزاروں انسانوں کو سنا رہا ہوں وہ باندھی آج بھی زندہ ہے اور ہم زندہ رہ کر بھی مردہ ہیں میرے بھائیو اللہ راضی ہوتا ہے اللہ راضی ہوتا ہے بڑی آسانی کے ساتھ ادھر ہم توبہ کریں ادھر اللہ راضی ادھر ہم توبہ کریں ادھر اللہ راضی اور ساری زندگی کے گناہ میرا رب کہتا ہے میرا بندہ ڈیوزبری والا تو اتنے گناہ کر کہ زمین سے اٹھا اور تہ بتہ لگاتا جا آسمان کی چھت کے ساتھ لگا دے اتنے گناہ کر کوئی اتنے گناہ کر سکتا ہے ساری دنیا منکر ہو جائے سارے جن منکر ہو جائیں فرشتے بھی منکر ہو کر زمین پر آ جائیں اور فرشتے بھی گناہ کریں انسان بھی گناہ کریں جنات بھی گناہ کریں اور قیامت تک گناہ کرتے جائیں تو میرے رب کی عزت کی قسم اتنے گناہ نہیں کر سکتے کہ آسمان کی چھت کو لگا دیں پر میرا رب آپ کا رب آپ کا اللہ وہ اللہ یوں کہتا ہے میرے بندے میری بندی تو اتنے گناہ کر کہ زمین سے ان کو تہ بتہ رکھتا جا اور اس کو بڑھاتا جا چاند تاروں کو گناہوں سے بھر دے خلا فضا کو گناہوں سے بھر دے اور اپنے گناہوں کو آسمان کی چھت کے ساتھ لگا دے اتنے گناہ کرنے کے بعد صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ کو میں سارے معاف کروں گا صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ میری توبہ سارے معاف کروں گا سمندر میں جوش آتا ہے کہتا ہے یا اللہ مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں یہ شراب خانے یہ زنا کے اڈے یہ ننگا پن یہ گانا بجانا مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں یہ سود یہ جھوٹ یہ قتل یہ چوری یہ ڈاکے یہ شرک یہ کفر یہ آوارگی یہ بے پردگی یہ عورتوں کا بے پرد ہونا یا اللہ تو مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں یہ پتھروں کی پوجا مجھے اجازت دے میں چڑھ جاؤں اور ادھر سے زمین اجازت مانگتی ہے یا اللہ اجازت دے میں پھٹ جاؤں انہیں اندر لے کے نکل جاؤں ما من یوم الا والبحر یستأذن ربہ فی ان یغرق ابن آدم والارض تستأذنہ فی ان تبتلع زمین اجازت مانگتی والملائکہ تستأذن فی ان تعاجلہ وتہلکہ فرشتے اللہ سے کہتے ہیں یا اللہ اجازت دے ہم زمین پر اتر جائیں اور ان کے سر اڑا دیں ہائے جس رب کی نافرمانی ہو رہی غصہ تو اسے آنا چاہیے تھا زمین کو غصہ آ رہا ہے کہ میرے اوپر کتنا زنا ہو رہا ہے کتنی شراب پی جا رہی ہے کتنے پتھروں کی پوجا ہے کتنا نمازوں کا چھوڑنا ہے کتنا روزے کا چھوڑنا ہے کتنی ماں باپ کی نافرمانی ہے کتنی منافقت اور دشمنیاں ہیں کتنی گالی گلوچ ہے کتنا یہاں سود ہے مجھے اجازت دے میں پھٹ جاؤں میں اس کے تو نہیں بنی تھی الم نجعل الارض قرارا
میں نے اسے وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ میری زمین کو دیکھو میں نے کیسے بچھایا اس لیے نہیں بچھایا تھا کہ یہاں تم بڑے بڑے گناہ کرو اس لیے بچھایا تھا اسے سجدوں سے آباد کرو اسے ذکر سے آباد کرو اس رہو میں اپنے بندے کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں ان اطاعت میں لے کر تو رات کو آئے گا تو توبہ قبول ہے ان اطاعت نہارن قبلتہ دن میں آئے گا توبہ قبول ہے ان اتانی لیلن قبلتہ دوسرا ترجمہ جوانی میں آئے گا توبہ قبول ہے ان اتانی نہارن قبلتہ بڑھاپے میں آئے گا توبہ قبول ہے 80 سال ہو گئے 90 سال ہو گئے 70 سال ہو گئے 60 سال ہو گئے جس دن توبہ کرے گا میرا در کھلا پائے گا من تقرب الیہ تلقیتہ من بعید جو مجھے راضی کرنے کے لیے میری طرف آتا ہے میں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہوں آگے بڑھ کر اس کا استقبال کرتا ہوں مجھے بتاؤ اپنے رب کی قسم دیتا ہوں تمہیں مجھے بتاؤ جو تم سے ناراض ہو تم اس سے راضی کرنے جاؤ تو تمہارا استقبال کرے گا مجھے بتاؤ تمہاری سگی ماں تم سے ناراض ہو تم اسے راضی کرنے جاؤ وہ تمہارا استقبال کرے گی وہ منہ یوں کر کے بیٹھ جائے گی منہ ادھر پھیر کے بیٹھ جائے گی یہ کیسا رب ہے یہ کیسا اللہ ہے جو بے نیاز بھی ہے جو سمد بھی ہے جو غنی بھی ہے جسے ہر چیز سے بے پرواہ ہے کوئی اس کی ضرورت نہیں کسی چیز کا وہ محتاج نہیں زمان و مکان سے پاک ہے بیوی بچے غلاموں سے پاک ہے ہر شے سے پاک ذات ہے اور وہ اتنا بے نیاز ہو کر کیا کہہ رہا ہے ساری زندگی اس کو ناراض کیا عمر تو کٹی عشق غلام مومن ساری زندگی اسے ناراض کیا اور جب اسے راضی کرنے کے لیے قدم اٹھایا مسجد کی طرف تو اللہ آگے استقبال کے لیے کھڑا ہے آجا آجا میں تو تیرے انتظار میں مدتوں سے بیٹھا تھا کہ کبھی تو تو آئے گا کبھی تو تیری آنکھ کھلے گی کبھی تو تجھے یاد آئے گا کہ ایک میرا رب بھی ہے جس نے مجھے بنایا جو میرا خالق جو میرا مالک جو میرا رازق کبھی تو تجھے یاد آئے گا آجا میں تیرے انتظار میں ہوں آ میں نے تیرے سارے گناہ مٹا دیے دھو دیے دھوبی کپڑا ایسا نہیں دھوتا جیسے میں نے تیرے گناہوں کو دھو دیا مٹا دیا اڑا دیا تو مانگ مانگ میں تیرا تو میرا فرشتے تیری خدمت میں لگا دوں گا جنت تیرے لیے تیار کی ہے جنت تیرے لیے بنائی ہے اپنی رضا تیرے لیے ہے میری محبت تیرے لیے ہے میرا دیدار تیرے لیے ہے ان آنکھوں کو چھکا کے رکھ ایک دن آئے گا میں اپنے آنکھ میں اپنا پردہ ہٹاؤں گا اور اپنا دیدار تجھے کراؤں گا اپنا دیدار تجھے کراؤں گا اس شہر کو نافرمانی سے بچا ایک دن آئے گا تو میرا دیدار کرے گا میں تیرے سامنے ہوں گا تو مجھے دیکھے گا میں تیرا نام لے کر تجھے پکاروں گا میرے بندے تیرا کیا حال ہے تو خوش تو ہے تو راضی تو ہے یہ ہمارا رب ہے یہ ہمارا اللہ ہے اس اللہ کو راضی کرنا اپنی زندگی کی منتہا بناؤ انتہا بناؤ یہ ناراض ہو گیا تو سب کچھ برباد ہو گیا تو میرا اللہ کہتا ہے ان اتانی نہارن قبل تو ہو جس دن اس نے توبہ کی قبول کروں گا دن میں کرے رات میں کرے جوانی میں کرے بڑھاپے میں کرے تھوڑے گناہ کے ساتھ زیادہ گناہ کے ساتھ جس دن یہ توبہ کرے گا اس کی توبہ قبول کروں گا تو بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے نیچے بھی لوگ بیٹھے ہیں اوپر بھی سارا حال بھرا ہوا ہے اور سارے نوجوان مجھے نظر آ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں منت کرتا ہوں تم تین چلے چلے بھی دینا لیکن آج سارے توبہ کر کے اٹھو آج یہاں سے توبہ کر کے اٹھو تو نیت کرتے ہو سارے توبہ کی سارے توبہ کی نیت کرتے ہو پکی نیت کرتے ہو تو کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ پھر کہو یا اللہ میری توبہ یہ اگر دل سے کہا ہے اور اندر سے کہا ہے اور پورے ہمت اور ارادے سے کہا ہے تو اللہ کی قسم اللہ کی ذات کی قسم مبارک ہو مبارک ہو مبارک ہو آپ کے سارے گناہ مٹ گئے دھل گئے سوپٹ گئے آپ کے گناہ دھل گئے مٹ گئے صاف ہو گئے اللہ نے آپ کو پاک کر دیا اور آپ سارا مجمع نوجوانوں کا چھوٹوں کا بڑوں کا بوڑھوں کا اس وقت ایسے بیٹھا ہے جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکل کے آیا ہو جیسے ابھی ماں کے پیٹ سے نکل کے آیا ہو آپ سب کو مبارک ہو اللہ نے آپ کے گناہ جو آپ ہمارا معاملہ اللہ سے ہے
کسی دنیا کے بادشاہ سے تھوڑا ہی ہے کہ جو کسی ماں باپ سے اللہ سے ہے اللہ سے کہ وہ کہتا ہے ان استقالنی اقل قولا جتنی دفعہ تیری توبہ ٹوٹ جائے آج توبہ کر لی کل ٹوٹ گئی تو میرا اللہ کہتا ہے گھبرانا نہیں پھر توبہ کرنا میں پھر معاف کر دوں گا پھر ٹوٹ جائے پھر توبہ کرنا میں پھر معاف کر دوں گا اس بات سے کبھی نہ ڈرنا کہ میں نے اتنی بار توبہ کر کے توڑ دی توبہ کا کیا فائدہ فائدہ ہے تو توبہ کرے گا تیرے گناہ اللہ معاف کرے گا تو انسان ہے تجھ سے پھر گناہ ہو سکتا ہے تو پھر آنسو بہا کے معافی مانگ عقل تولا ہائے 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 عقل تولا کیا بتاؤں ایک مثال دیتا ہوں یہ راڈ ہے راڈ یہ دو تین جگہ سے ٹوٹ جاتا ہے تو ہم اس کو ویلڈ کرتے ہیں پھر ویلڈنگ کا نشان باقی رہ جاتا ہے اس پر ویلڈنگ کا نشان باقی رہتا ہے کتنا ہی اس کو پینٹ کرو صاف کرو تھوڑا غور سے دیکھو تو ویلڈنگ کا نشان وہاں باقی رہتا ہے اور میرا رب کہتا ہے عقل تولا تو توبہ کر کے آ تو توبہ توڑ کے آ ایک دفعہ توڑ دی دس دفعہ توڑ دی سو دفعہ توڑ دی ہزار دفعہ توڑ دی جتنی دفعہ تو نے میرے ایمان کے برتن کو توڑا اور پھر میرے پاس لے کر آیا کہ یا اللہ میری توبہ میرا برتن دوبارہ جوڑ دے تو میرا رب کہتا میں ایسے جوڑ کے واپس کروں گا کہ ایک جوڑ نظر نہیں آئے گا ایک جوڑ نظر نہیں آئے گا چاہے فرشتے دیکھتے رہیں دوربینیں لگا کر بھی دیکھیں تو ایک جوڑ نظر نہیں آئے گا کہ جوڑنے والا میں تیرا اللہ ہوں میں تیرا اللہ ہوں میں تیرا اللہ ہوں تو بھائیو توبہ تو سب نے کر لی نا پکی پکی اب اللہ سے جڑنے کا راستہ ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ زندگی کہ وہ اللہ کے قرب کا ذریعہ اللہ تک پہنچانے کا ذریعہ اللہ تک ملنے کا ذریعہ اللہ کے حبیب اللہ کے محبوب اللہ کے خلیل حبیب اللہ محمد اور احمد اور ماہی اور حاشر اور عاقب اور فاتح اور خاتم اور ابو القاسم اور طہٰ اور یاسین اللہ نے اپنے حبیب سے محبت بھی کی اور عشق بھی کیا محبت بھی کی اور عشق بھی کیا عشق اور ہے محبت اور ہے عاشق ہوئے پنجابی والوں کو تو سمجھ میں آئے گا باقیوں کو نہیں سمجھ آئے گا عاشق ہوئے عشق کماویں دل رکھیں وانگ پہاڑاں ہو سر سہ بدیاں ہزار غلامیں کر جانے باغ بہاراں ہو منصور جے چپ سولی دیتے جڑے واقف کل اسراراں ہو سجدیوں سر چائی نہ بہو توڑے کافر کہن ہزاراں ہو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے مننے عاشق کون ہے جو معشوق کے قتل کو بھی ماننے کے لیے تیار ہو معشوق کے ہاتھوں قتل ہونے پر تیار ہو عاشق سوئی حقیقی جڑا قتل معشوق دے مننے سر نہ جوڑے تے منہ نہ موڑے پنے سو تلواراں کھنے سچا عشق حسین دا باہو سر دتے تے راز نہ بھنے عاشق اور ہوتا ہے حبیب اور محبت اور ہوتی ہے محبت تقسیم ہو جاتی ہے عشق تقسیم نہیں ہوتا میرے رب نے اپنے حبیب سے عشق کیا پیار کیا محبت کی اعلان کیا فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما اے میرے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم دیوز بریواروں کو بتا دے مجھے تیرے رب کی قسم ہائے ہائے یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے قرآن نے قسمیں اٹھائی ہیں والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل اذا يسر والضحى والليل اذا سجى والليل اذا يغشى والنهار اذا تجلى وما خلق الذكر والانثى یہ اللہ نے قسمیں اٹھائی ہیں والعصر یہ قسم جو اللہ نے اٹھائی ہے فلا وربك یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے اے میرے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم یہ قسم اٹھانے والا ایسا لگتا ہے کہ جیسے اللہ کا رب اللہ کے نبی کا رب کوئی اور ہے اور قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے فلا وربك مجھے قسم ہے تیرے رب کی تو قسم کا انداز ایسا ہے کہ قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے مجھے تیرے رب کی قسم ہے نا انداز سمجھ میں آ رہا مجھے تیرے رب کی قسم جیسے وہ کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے عربی زبان میں جب عشق کی انتہا ہو جائے اور آخر حد تک عشق پہنچ جائے تو عاشق اپنے آپ کو دو بناتا ہے عاشق اپنے آپ کو دو بناتا ہے ایک کو الگ کرتا ہے
ایک کو حبیب معشوق کے ساتھ جوڑتا ہے، پھر الگ ہو کر اس کو اس کے ساتھ جوڑ کر پھر اس کی قسم اٹھاتا ہے۔ تو میرے رب نے اپنی ذات کو اپنے سے جدا کر کے اپنے حبیب سے جوڑا، پھر خود باہر کھڑے ہو کر اپنی قسم خود الگ ہو کر اس کو اس کے ساتھ جوڑ کر پھر اس کی قسم اٹھاتا ہے۔ تو میرے رب نے اپنی ذات کو اپنے سے جدا کر کے اپنے حبیب سے جوڑا، پھر خود باہر کھڑے ہو کر اپنی قسم خود کیوں کھائی؟ فلا وربک، آئے مجھے تیرے رب کی قسم۔ یہ پیوز بڑی والوں کو تو پتہ ہی نہیں کہ تم میرا کیسا محبوب ہے، یہ تو ڈالر پاؤنڈ کے محبوب ہیں، ان کا محبوب ڈالر پاؤنڈ ہے۔ فلا وربک، فلا وربک، ہائے ہائے مجھے تیرے رب کی قسم۔ اللہ کی قسم، اس میں جو محبت ہے، جو عشق کی انتہا ہے، میں تو ادرس طالب علم ہوں، میں کیسے اس کا ترجمہ کر، ترجمہ تو میں نے کر دیا، اس میں جو کچھ چھپا ہوا میں کیسے بتاؤں؟ فلا وربک، جو اس میں محبت ہے، جیسے ماں کہتی ہائے میرا لال، ہائے میرا لال، تو یہ ہم سن کر لفظ تو سمجھے ہیں، لیکن اس لفظ کے اندر جو ماں کی محبت ہے اس کا ترجمہ کیسے کریں؟ لفظ تو ہمیں سمجھ میں آیا، ہائے میرا لال، ہائے میرا جگر، ہائے میرا بیٹا، یہ لفظ ہم نے سنا، اس لفظ کے اندر جو ماں کی محبت ہے اس کا کوئی ترجمہ ہے؟ فلا وربک، اے میرے حبیب مجھے تیرے رب کی قسم، اس کے اندر جو محبت ہے اس کا ترجمہ کوئی نہیں ہے۔ لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم، نیوز بری والوں کو بتا دے جب تک تیرے فیصلوں پر راضی نہیں ہوں گے، جب تک تیری ادا ان کی ادا نہ بنے، تیرا طریقہ ان کا طریقہ نہ بنے، تیرا سلیقہ ان کا سلیقہ نہ بنے، تیری سنت ان کی سنت نہ بنے، تیری زندگی ان کی زندگی نہ بنے، اس وقت تک میں ان کا ایمان قبول نہیں کروں گا۔ اللہ تک پہنچنے کا راستہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے معراج کے اللہ سے عرض کی، یا اللہ ابراہیم آپ کے خلیل، موسیٰ آپ کے کلیم، داؤد کے لیے لوح نرم، سلیمان کے لیے ہوا تابے، اور عیسیٰ علیہ السلام کے لیے مردے زندہ، تو یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ فماذا جعلت لی، یا اللہ میرے لیے کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اولیس قد اعطیتک افضل من ذلک کلہ، ہائے ہائے اے میرے حبیب، میں نے تمہیں سب سے اعلیٰ، سب سے اعلیٰ، سب سے اعلیٰ چیز عطا کی ہے۔ کیا عطا کیا ہے؟ اللہ ذکر تو اللہ بکر تمہیں، قیامت تک تیرا میرا نام اکٹھا رہے گا، جدا نہیں، تو میرے نام کا حصہ بن گیا، تو میرے نام کا ساتھی بن گیا، تو میرے نام کا، تو میرے نام کا تو قرب پا گیا۔ لا الہ الا اللہ، آگے بڑھو، اذان دینے والے نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ، آگے اس نے کہا اشہد ان محمد رسول اللہ۔ تکبیر ہو، اذان ہو، قرآن ہو، براءت من اللہ و رسول، اذان من اللہ و رسول، فاذنوا بحرب من اللہ و رسول، تؤمنون باللہ و رسول، من يحادد اللہ و رسول، من يشاقق اللہ و رسول، من يعص اللہ و رسول، لا تخون اللہ و رسول، سيؤتنا اللہ من فضله و رسوله، والله و رسوله احق ان يرضوه۔ قرآن ہو، اذان ہو، تکبیر ہو، اللہ نے اپنے نبی کا نام اپنے نام کے ساتھ جوڑ دیا اور یہ اعلان کر دیا کہ اگر مجھے راضی کرنا ہے تو تمہیں غلام مصطفیٰ بننا پڑے گا، غلام محمد بننا پڑے گا، غلام نبی بننا پڑے گا، میرے نبی کی سنت پہ آنا ہوگا، میرے نبی کے طریقوں پر آنا پڑے گا۔ ایک ایک سنت، ایک ایک ادا اللہ کو محبوب ہے، پسند ہے۔ آپ حبیب اللہ ہیں، آپ خلیل اللہ ہیں، آپ حبیب بھی ہیں، کلیم بھی ہیں، خلیل بھی ہیں۔ اللہ سے گفتگو کی ہے جا کر اللہ پاک سے، اللہ نے پردے ہٹا کر اپنا دیدار کرایا، سارے آسمان سپرد دیے اور آسمانوں سے اوپر اٹھایا، سدرۃ المنتہا سے اوپر اٹھایا، عرش کے پردے ہٹائے، عرش کے اوپر اٹھایا، عرش کے اوپر 70,000 نور کے پردے ہٹا کر اللہ اور حبیب اللہ آمنے سامنے ہو گئے۔ یہ پرواز ہے میرے نبی کی، اس کے ہاتھوں میں ہاتھ دو، تمہیں اللہ سے ملائے گا، تمہیں جنت تک پہنچائے گا، تمہیں جہنم سے بچائے گا۔ وہ اللہ کا حبیب ہے، اللہ نے عشق کیا، محمد نام رکھا، احمد نام رکھا، ماہی نام رکھا، حاشر نام رکھا، فاتح نام رکھا، خاتم نام رکھا، ابو القاسم نام رکھا، طاہ نام رکھا، یاسین نام رکھا، مزمل فرمایا، مدثر فرمایا، شاہد فرمایا، مبشر فرمایا، نذیر فرمایا، داعی اللہ فرمایا، سراج منیر فرمایا، اور رشید فرمایا، ناصر فرمایا، منصور نام رکھا،
بادی نام رکھا بادی نام رکھا ناج منجی نام رکھا ناجی نام رکھا عامر نام رکھا ناہی نام رکھا رسول اللہ فرمایا حبیب اللہ فرمایا نبی اللہ فرمایا مزمل فرمایا مدفر فرمایا کسی کا نسب محفوظ نہیں اس کے نسب کو پیڑی کو آدم علیہ السلام تک پہنچایا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن حاشم بن عبد مناف بن حسین بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لوی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانة بن خزیمة بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسا بن سلامان بن عوس بن بوز بن قموال بن عبی بن عرام بن ناشر بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جانم بن ناحش بن ماقی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یتربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیدی بن زیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحف بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آغر بن ناحور بن سرور بن رعور بن فائد بن عابر بن ارفخشار بن سام بن نور بن لامد بن مدوشالي بن ادريس بن يرد بن ملاليل بن قينان بن آنوج بن شيسل بن آدم عليه السلام اللہ کا محبوب ہے محبوب ہر شے کو محفوظ کیا محفوظ کیا ہر ادا محفوظ یہ تو میں نے نصب سنایا ہے میرے نبی کی بکریوں کے نام بھی محفوظ ہیں آپ کی نو بکریاں تھیں عجوہ ستیا برکہ زمزم ورثہ اطلال اطراف کمرا ویسا یہ نو بکریاں ہیں ان کے نام میرے اللہ نے لکھوا دیے ڈیوز بری والوں کو 1500 سال کے بعد سنا دیے ہیں محبت جو کی محبت جو اس کی ہر شے کو محفوظ کر لیا اس کے دو گدے تھے ایک کا نام عفیر ایک کا نام یعفور دو کچر تھے ایک کا نام دلدل ایک کا نام فضہ چار اونٹنیاں تھیں بیضاء شہباء عضواء قصواء یہ آپ کی چار اونٹنیاں تھیں ایک اونٹ تھا اس کا نام تھا عسکر چند گھوڑے تھے سالب سالب سجل مرتجل ورد ورد لزاز تراز لحیف سقف سبحا یہ گھوڑوں کے نام ہیں گھوڑوں تک کے نام میرے رب نے لکھوا دیے کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ پتہ نہیں نبی کا طریقہ کیا ہے میرے نبی کے طریقے زندہ ہیں تم کرنے والے بنو تمہارے دل میں عشق ہو تو خود بہت اس کے رنگ میں ڈھلتے چلے جاؤ گے اس کے رنگ میں ڈھلو گے ہائے ہائے اشوہ کے دادا ای فصر تو حبو ہم اس کان حبی من کے حبی من ہم ابو نواز کہتا ہے اے میری معشوقہ تو دشمنوں کے روپ میں آئی تو میں نے دشمنوں کا روپ دھار لیا کہ تیرے عشق میں دشمن کو بھی دوست بنانے کے لیے تیار ہوں ایک عورت کے پیچھے وہ کہتا ہے میں دشمن کا روپ دھارنے کو تیار ہوں تم نبی کا روپ دھارنے کے لیے تیار نہیں ہو کس منہ سے اللہ کے پاس جانا چاہتے ہو کس شکل کے ساتھ اللہ کو اور اللہ کا نبی کو منہ دکھانا چاہتے ہو یا موت کا انکار کر دو یا اللہ کے نبی کے سامنے جانے سے انکار کر دینا میں نہیں جاتا دربار نبوت میں اگر یہ نہیں ہو سکتا تو پھر اپنے آپ کو بدلو اپنے آپ کو بدلو اپنے آپ کو نبوی طریقے پر لاؤ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک اور پیاری زندگی پر لاؤ اللہ کا ایک ہی حبیب ہے ایک ہی محبوب ہے والضحا ہائے ہائے واللیل اذا سجا کیا قسمیں میرے رب نے اٹھا کے دے دی جس کی قسمیں رب اٹھائے والضحا ہائے مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم امام راضی کا ترجمہ تفسیر راضی والضحا اے میرے محبوب مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم جس چہرے کی اللہ قسم اٹھائے ارے بھائی اس کی نقل اتار لو اس کی نقل اتار لو ہاتھ جوڑتا ہوں منت کرتا ہوں اس کی نقل اتار لو بہت عرصہ اپنے من کی مان لی اب اللہ کے نبی کی مان لو بہت عرصہ اپنے دل کی مانی اب اللہ کے نبی کی مان لو دیکھو تو صحیح میرے رب کو اللہ وہ چہرہ کیسا پسند ہے والضحا والضحا مجھے تیرے روشن چہرے کی قسم وہ چہرہ کیا نورانی ہے اظہر اللون کلیوں کی طرح رنگ چمکتا ہوا واسع الجبین کشادہ پیشانی عظیم الحامہ بڑا سر رجل الشعر گنگریالے بال شدید و سواد اشار سیاہ کالے بال ازجر اور واسع الجبین ماتھا چوڑا ازجر حواجب بھویں بڑی لمبی اور گول من غیر قرنن یہاں بال نہیں تھے بینہما عرق یدرہ الغضب یہاں ایک رگ تھی جو غصے میں پھڑکتی تھی
ادعج العينين احمرتي واشكلهما ارنمبي ارسم سرخ دوري واحورهما ارسطلي سوا سفادي سفاد واكحلهما ارامهما سرما خود بخود لگا ہوا بغیر سرمے کے سرما لگا رہتا تھا واهدوهما اور آپ کے آنکھ سرما لگا رہتا تھا واهدوهما اور آپ کے آنکھ یہ آنکھوں کے یہ بال لمبے بال تھے لمبے بال نہ مصنوعی بال لگا کے لمبا کیا جاتا ہے آپ کی پلکوں کے بال لمبے حسین نظر اٹھاتے تھے تو کوئی آپ کو دیکھ نہیں سکتا آپ کی آنکھوں میں ایسا نور ایسی چمک تھی کہ جب آپ مسکراتے تھے تو دانتوں کا نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا دکھائی دیتا یہ میرا رسول ہے تتلیا میرے نبی کی داڑھی بھاری تھی اور گھنی تھی اور ایک مرس تھی سہل القدین میرے نبی کے گال گول تھے نہ پچھلے ہوئے نہ ابھرے ہوئے گول یتلا میں وجھ ہوں ازجر ازر واسل زمین ماتھا چوڑا ازجر حواجم ہمیں بڑی لمبی اور گول من غیر قرن یہاں بال نہیں تھے بین ہما عرقن یدرہ الغضب یہاں ایک رگ تھی جو غصے میں بھڑکتی تھی ادا کر عینین آنکھیں موٹی و اشکلہما اور لمبی اور اس میں سرخ ڈورے و احورہما اور پتلی سیاہ سفیدی سفید و اکحلہما اور آنکھوں میں سرما خود بخود لگا ہوا بغیر سرمے کے سرما لگا رہتا تھا و اہدبہما اور آپ کے آنکھ یہ آنکھوں کے یہ بال لمبے بال تھے لمبے بال نہ مصنوعی بال لگا کے لمبا کیا جاتا ہے آپ کی پلکوں کے بال لمبے حسین نظر اٹھاتے تھے تو کوئی آپ کو دیکھ نہیں سکتا آپ کی آنکھوں میں ایسا نور ایسی چمک تھی کہ جب آپ مسکراتے تھے تو دانتوں کا نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا دکھائی دیتا تھا یہ میرا رسول ہے تتلیا میرے نبی کی داڑھی بھاری تھی اور گھنی تھی اور ایک مرس تھی سہل القدین میرے نبی کے گال گول تھے نہ پچھلے ہوئے نہ ابھرے ہوئے گول یتلا وجھ ہوں چلا جو امر لے کر بدلے چودہ رات کے چاند کی طرح آج کا چہرہ چمکتا تھا گول تھا جابر بن سمرہ کہتے ہیں اوپر چودہ کا چاند تھا نیچے ہمارا چاند تھا ہم سین میں بیٹھے تھے اوپر چاند چمک رہا تھا نیچے میرا چاند تھا میں کبھی چاند کو دیکھتا کبھی حبیب کو دیکھتا مجھے میرے نبی کا چہرہ چاند سے زیادہ حسین نظر تو اپنے نبی کی نقل اتارو اس کے طریقوں پر آؤ بھلو چلو پھرو اس کو لے کر پھرنا ہے اس کو سیکھنا ہے اس کے لیے چلنا ہے اس کے لیے پھرنا ہے اس کے لیے چار مہینے کے لیے نکلنا چالیس دن کے لیے نکلنا سال کے لیے نکلنا پیدل چلنا سواریوں پہ چلنا ہواؤں میں اڑنا سمندروں میں کرنا اور اللہ کے پیغام کو لے کر اور اللہ کے نبی کی سنت کو لے کر گھر گھر در در پھرنا یہ ہمارا کام ہے یہ ہماری محنت ہے اس کے لیے بھائیو اپنے ارادے بھی کرو اپنے نام بھی لکھاؤ توبہ تو سب نے کر لی نا بھائی توبہ تو سب نے کر لی اب اپنے نام پیش کرو چار مہینے کے لیے چالیس دن کے لیے نقد بھی بولو ادھار بھی بولو اور نام لکھاؤ اخلاق سے اسلام مکمل ہوتا ہے اسلام کی تکمیل نماز روزہ سے نہیں وہ بنیاد ہے بنیاد کے بغیر کام نہیں چلتا اور چھت کے بغیر بھی کام نہیں چلتا تو اسلام کے لیے چھت اچھے اخلاق اچھے اخلاق کی انتہا تین چیزیں ہیں تصل و منقطع جو توڑے اس سے جوڑو اور توڑ کے من حرام جو تمہیں تمہارا حق نہ دے تم اسے اس کا حق دے دو وطاف عام من ظلمک جو زیادتی کرے اسے معاف کر دو یہ کام تھا بڑا مشکل پسینہ آ جاتا ہے جو منہ موڑ جائے اس کو سلام کرنا اتنا مشکل ہے ساری رات تہجد پڑھنی آسان ہے اور جون کے لمبے روزے رکھنے آسان ہیں اور جو یوں منہ موڑ کے گزر جائے اس کو سلام کرنا مشکل نفس مانتا ہی نہیں تم اپنے نفس سے کہو کہ آج رات تمہیں جگانا ہے تو تھوڑی دیر تو کرے گا کچھ بجت پہ تیار ہو جائے گا ٹھیک ہے جاگ لیتا ہوں اور جو منہ موڑ کے گزر جائے اسے اپنے نفس سے کہو اس کو سلام کر تو کہے گا ایک رات ہو جگا نا ایک کام میں کوئی نہیں کرنا منہ موڑنے والے کو سلام کرنا بڑا مشکل ہے پھر کون مشکل تھا حق نہ دینے والے کو اس کا حق دے دینا بڑا مشکل سیاتی کرنے والے کو معاف کرنا بڑا مشکل تو اللہ کے نبی گارنٹر بنے کا میں ضامن ہوں تم یہ تین کام کر لو تمہیں جنت اور فردوس میں گھر لے کر تم کو وعدہ کیا نماز پہ
گارنٹ ضمانت نہیں ہے بشارت ہے، روزے پر ضمانت نہیں بشارت ہے، حج زکات پر ضمانت نہیں بشارت ہے، اور یہاں ضمانت ہے تم یہ تین کام کرو تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے گئے. تو کوئی بھی گھر جو آباد ہوتا ہے وہ اچھے اخلاق سے آباد ہوتا ہے. یہ شادی ہو رہی ہے اور بہت سے مجمع کی شادی ہوئی ہوئی ہے، اس بچے کی ہونے والی ہے، اس کو بھی نصیحت کرتا ہوں، آپ کو بھی کہتا ہوں، کسی بھی گھر کی آبادی کا تعلق اچھے اخلاق سے. تمہارے یہاں طلاق کی شرح بہت بڑھ رہی ہے، بہت زیادہ بڑھ رہی ہے کہ اخلاق کوئی نہیں ہے، برداشت کوئی نہیں، ایک دوسرے کی برداشت کوئی نہیں. تو گھر آباد ہوتا ہی ایک دوسرے کو برداشت کرنے سے، اور ایک گھر کا آباد رکھنے پر اللہ نے سینکڑوں آیات اتاری، سورہ نساء، سورہ تحریم، سورہ طلاق. اور طلاق دینا اتنا برا کام ہے، یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء، یہ عجب آیت. اللہ کو کہنا تھا یا ایھا الذین آمنوا اذا طلقتم النساء، یہ کہنا تھا، یہ کہنا چاہیے. جو آگے آیت کا آتا ہے، جو سامنے آیت آتی ہے اس سے یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء کی بجائے ہونا چاہیے یا ایھا الذین آمنوا اذا طلقتم النساء. تو یہاں اللہ تعالیٰ نے یا ایھا النبی دلایا، یا ایھا النبی، اے میرے نبی، اور ایک دم خطاب کرتا ہے اے جب تم لوگ طلاق دینے لگو. تو آیت یوں ہونی چاہیے تھی اے ایمان والو جب تم طلاق دینے لگو. تو یا ایھا النبی کا یہاں کیا تعلق بنتا ہے، یا ایھا النبی، اے میرے نبی، اور جب تم طلاق دینے لگو اپنی عورتوں کو. تو یہ علماء فرماتے ہیں اللہ نے اپنے نبی کو بیچ میں وسیلہ بنایا ہے کہ تمہیں تمہارے نبی کی تو خیال کہتا ہوں طلاق نہ دیا کرو، طلاق دینے میں جلدی نہ کرو. اور ایک روایت میں آتا ہے اے علی طلاق سے بچو، جب ایسے طلاق دی جاتی ہے تو اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے، کانپ اٹھتا ہے. تو گھروں کو آباد کرنا ہے تو اپنے اخلاق اچھے کرنا. کچھ شخص یوں کہے کہ انشاءاللہ میرا یہ پلاٹ مسجد کے نام پر وقف ہے انشاءاللہ اگر اللہ چاہے. تو اب علماء بیٹھے ہیں یہ فرماتے ہیں کہ یہ پلاٹ اب وقف ہو گیا، اب یہ واپس نہیں ہو سکتا، صرف زبان کا اس بول کے اندر انشاءاللہ اگر اللہ چاہے تو میرا یہ پلاٹ وقف ہے، تو ہو گیا، اب یہ واپس بھی لینا چاہے تو نہیں لے سکتا. ٹھیک ہوگی بات؟ کیوں کہ اللہ چاہتا ہے تم اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اور تم نے کہا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے، تو اللہ کی چاہت ہے تم اللہ کے نام پر خرچ کرو، اس لیے اللہ تعالیٰ کا نام جب تم بیچ میں لاتے تو ہو گیا. کوئی شخص یوں کہہ گیا انشاءاللہ میری بیوی کو تین طلاق، تو کیا اب یہ طلاق پڑی ہے؟ تو علماء فرماتے ہیں انشاءاللہ کہنے سے طلاق نہیں ہوئی، کیونکہ اللہ چاہتا ہی نہیں تم بیوی کو طلاق کرو. تم نے یوں کہا انشاءاللہ اگر اللہ چاہے تو میری بیوی کو تین طلاق، یہ کہنے سے کیا طلاق ہو گئی؟ تو علماء فرماتا ہے یہ طلاق نہیں ہوئی، چونکہ یہاں اللہ یہ چاہتا بھی نہیں کوئی اپنی بیوی کو طلاق دے. تو تم نے جب کہا اگر اللہ چاہے تو اللہ تو چاہتا ہی نہیں، لہٰذا یہ طلاق نہیں ہوئی. ایک گھر کو بچانا کتنا ضروری ہے، اور گھر جو چلتا ہے وہ پیسے سے نہیں چلتا، وہ ڈائمنڈ سے نہیں چلتا، سونے چاندی کے زیور سے نہیں چلتا، وہ جاب سے نہیں چلتا، وہ گھر جو چلتا ہے وہ اچھے اخلاق سے چلتا ہے. اور کوشش کرو کہ عورتیں جاب نہ کریں، صرف تم جاب کرو، چھوٹے گھر بنا لو، چھوٹی گاڑی لے لو، تھوڑا کھا لو، تھوڑا پہن لو، لیکن عورت کو گھر میں رکھو کہ عورت کی خوبصورتی گھر میں رہنا ہے، اور عورت کا کمال گھر میں رہ کر اولاد کی تربیت کرنا ہے. اگر وہ بھی جاب پہ ہو، تم بھی جاب پہ ہو، تو اولادیں کس کے سپرد ہوں گی؟ وہ تو ضائع ہو جائیں گی. جنوبی امریکہ میں یہی تو ہوا، عورتیں بھی جاب پر، مرد بھی جاب پر، 1 کروڑ مسلمان مرتد ہو. تو اپنی عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کرو. اللہ کے نبی نے فرمایا بہترین مسلمانوں میں جو بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہو، اور میں سب سے اچھا سلوک کرتا ہوں بیوی کے ساتھ. ایک نوجوان میرے پاس آیا کہنے لگے میرا بیوی سے بہت جھگڑا رہتا ہے، میں کیا کروں، کوئی تعویذ دو. کوئی تعویذ دو؟ میں نے کہا پہلی بات یہ ہے کہ بیوی پہ تعویذ کا اثر ہی کوئی نہیں ہوتا. دوسری بات یہ کہ میں تعویذ والا مولوی ہوں ہی نہیں، مجھے تو تعویذ لکھنے آتے ہی نہیں.
ہاں میں تمہیں ایک نبی کا طریقہ بتاتا ہوں، تم کر لو تمہارے گھر میں فساد ختم ہو جائے گا. کہنا کیا؟ میں کہ جب تم کھانے پر بیٹھو تو دو تین لقمے اپنے ہاتھ سے اپنی بیوی کو کھلا دیا تھا، روزانہ یہ کام کر لیا تو تمہاری لڑائی محبت میں تبدیل ہو گئی. تو کچھ دن گزر گئے تو اس کا مجھے فون آیا، ویسے ہی والا بات پوچھنے کے. تو میں نے اس سے پوچھا، وہ میرے والی نصیحت پہ عمل کیا تھا؟ کہنے لگا کوئی نہ. میں کہا کیوں؟ کہنے لگا شرم آتی. تو میں نے کہا لڑتے ہوئے شرم نہیں آتی، کمزور عورت تو کمزور ہے، یہاں طاقتور ہے ویسے، یہاں کی عورت تو بہت طاقتور ہے، ویسے تو عورت کمزور ہے، تو کمزور سے لڑنے میں کیا ہے؟ گاما پہلوان تھا ہمارا، جب تقسیم سے پہلے رستم ہند کا گاما پہلوان لاہور میں رہتا تھا، تو اس کو ایک دفعہ وہ سبزی لینے لگا تو کسی بات پہ تکرار ہوئی تو دکاندار نے اس کو گلاس اٹھا کے مارا گامے، اس کو یہاں لگا کن پٹی پر خون بہن رہا، اس نے پگڑی کھول کے اس کے اوپر باندھ لی اور چل پڑا. تو لوگوں نے کہا گاما جی چڑی گیا تینوں مار گیا گلاس سے، تو چپ کر گئی ہی گئے. تو گاما کہنے لگا کمزور پہ ہاتھ اٹھاتے ہوئے شرم. تھوڑا تو کمزور رہتے، تو مرد کے ذمہ ہے ایسا سلوک رکھنا کہ وہ ساری محبت اس کو دے. تو میں نے کہا تم ایسا کرو، ابھی دوپہر کا وقت ہے، کھانے کا وقت ہے، تم یہ کام کر کے پھر میرے ساتھ بات کرو. تو تھوڑی دیر کے بعد اس کا فون آیا دوبارہ، میں نے کہا کہ میں نے ایک لقمہ جو اٹھا کے اس کے منہ میں دیا تو اس کا منہ کھلا ہی رہ گیا. یہ کیا کر رہے، یہ سبق تمہیں کس نے پڑھایا؟ تم خود تو کر نہیں سکتے ہو، تمہیں یہ سبق کس نے پڑھا؟ انہوں نے کہا مجھے مولوی طارق جمیل نے پڑھایا، اللہ اس کا اس کے بچوں کا بھلا کرے جس نے تمہیں یہ سبق سکھایا. تو بھائیو اپنے گھروں کو آباد کرو اچھے اخلاق کے ساتھ، اچھے سلوک کے ساتھ، اسی سے گھر آباد ہوں گے اور کسی چیز سے آباد نہیں ہوں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الناس